كروني كروني قالوا ما تلحق لاهلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زلنا في سيف مغرب كي نماز کے بعد لائف. ابھی ابھی مغرب کی نماز ختم ہوئی. مسجد نبوی کے خوبصورت مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں لائیو. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. یہ ہے جی مسجد نبوی کے لائیو مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں. ابھی انشاءاللہ تعالی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ سلام عرض کرنے کے لیے جاؤں گا. کافی زیادہ رش ہے. مدینہ منورہ میں ہوٹل بھی نہیں مل رہے اس ٹائم کیونکہ گورنمنٹ نے بہت سے ہوٹل گرا دیے ہیں نئے ہوٹل بنانے کے لیے. پرانے ہوٹل کافی سارے گرا دیے ہیں, 500-600 ہوٹل گرا دیے ہیں, جس کی وجہ سے ابھی مدینہ میں ہوٹل بھی نہیں مل رہے. پھر بھی ماشاء اللہ کافی زیادہ رش ہے. اصل میں باب السلام یہ ہے کہ سامنے آپ کو دروازہ نظر آ رہا ہے, یہ باب السلام ہے, لیکن اس کی وجہ سے تھوڑی لمبی لائن بنا کے پھر باب السلام کی طرف راستہ جاتا ہے. تو وہ سہن کے درمیان میں سے راستہ دیا گیا, وہاں سے ایسے لائن بناتے ہوئے سارے باب السلام سے داخل ہوتے ہیں. جو بھائی دیکھ رہے ہیں وہ آگے بھی شیئر کرتے رہے, لائیو آگے بھی شیئر کرتے رہے.
یہ راستہ ہے باب السلام کی طرف جانا اصل میں باب السلام یہ ہے لیکن رش کو کنٹرول کرنے کے لیے یہاں سے راستہ دیا گیا ہے جو کہ ایک لمبی لائن بنا کے لوگ ادھر سے باب السلام کی طرف جاتے ہیں جوتا اندر سنبھالنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے اس لیے جوتا باہر ہی رکھ کے جاتے ہیں ماشاءاللہ بہت زیادہ رش ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح سے ادھر سے یہ لائن جا رہی ہے وہاں سے ہوتے ہوئے یہ سارے لوگ وہاں سے باب السلام میں داخل ہوں گے ابھی انشاءاللہ ہم باب السلام سے سلام کے لیے داخل ہوں گا یہ باب السلام ہے یہاں سے لوگ داخل ہو رہے ہیں اندر صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام عرض کرنے کے لیے باب السلام سے اندر داخل ہوتے ہی ایک زیارت ہے جو میں آپ کو کرواؤں گا
یہاں پہ ایک زیارت آپ کو کرواتا ہوں. یہ اوپر آپ ایک سوراخ دے رہے ہیں دیکھ رہے ہیں, یہ اوپر ایک سوراخ ہے جہاں پہ ریڈ کلر ہے نا, یہاں پہ ایک سوراخ ہے. یہ وہ پرنالہ ہے جو کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتروا دیا تھا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں خود لگایا تھا یہ پرنالہ. یہاں سے جب بارش کا پانی گرتا تھا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتروا دیا تھا کہ مسجد نبوی میں آنے والے لوگوں پہ چھینٹے پڑتے ہیں. پھر بعد میں جب پتہ چلا کہ یہ پرنالہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود لگایا تھا تو پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں ہی خود یہ پرنالہ اپنے غلام کو اپنے کندھوں پہ سوار کروا کے اس سے لگوایا. صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ریاض الجنہ ہے ماشاء اللہ. یہ منبر ہے, یہ محراب ہے, محراب ہے جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھاتے تھے. یہ ریاض الجنہ ہے اور یہ منبر ہے جہاں پہ خطبہ دیا جاتا ہے. یہ ریاض الجنہ, یہاں منبر تک ریاض الجنہ ہے. پیچھے پرانی مسجد کا اسے ممبر تک ریاض الجنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے سے لے کے یہ ممبر تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پہ جا رہے ہیں. یہ لکھا بھی ہوا ہے عربی میں, ماں بہینہ بیتی و ممبری روضۃ من ریاض الجنہ, میرے گھر کے اور ممبر کے درمیان میں جو جگہ ہے یہ جنت کا ایک باغ ہے. السلام علیکم سید رسول اللہ, السلام علیکم یا ابا بکر, السلام علیکم یا عمر بن الخطاب. السلام علیکم یا رسول اللہ, من ابی ومن امی ومن اخوتی واخواتی ومن زوجتی ومن اولادی ومن كل واحد من قال لبلغ السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں, یہ حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ. السلام علیکم یا ابا بکر, السلام علیکم یا عمر بن الخطاب.